حکومت نے بار بار ہمیں یقین دہانی دی گئی ہے کہ ہمارا مسائل جو ہے بالکل حل کریں گے، ایشوز کو حل کریں گے، لیکن اب تک وہ نہیں ہو سکا۔ ہم اپنا جو ہے احتجاج اس وقت ہم نے جاری رکھا ہے، تو آپ دیکھیے حکومت نے ہمارے اس سیون پے کمیشن سے توجہ ہٹانے کے لیے ڈی لنکنگ ایس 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 سیلری سے توجہ ہٹانے کے لیے سیون پے کمیشن سے ہمیں محروم رکھا گیا ہے، تاکہ ہمارے توجہ جو بالکل اس سے ہٹ جائے گا۔ آج دیکھو ہم گورنمنٹ کو، حکومت کو یہی باور کرتے ہیں کہ ہمارا توجہ، ہمارا یقین جو اپنے ملازمت کے متعلق بالکل سنگین ہے، ہمارا جو ملازمت جو بالکل باقاعدہ ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں، شک کی گنجائش گورنمنٹ نے پہلے سے ابتدا میں سے ہی بالکل یعنی رکھا نہیں گیا ہے، کیونکہ ہمارا جو جس وقت ہم ریکروٹ ہوا تھا ایز اے آر ای ٹی، اس وقت گورنمنٹ نے، حکومت نے ہمارے آرڈر میں ہی لکھا ہے کہ آفٹر 5 ایئر رینڈر سروس دا آر ای ٹیز ول بی انگیجڈ ایز اے جنرل لائن ٹیچر۔ جو جنرل لائن ٹیچرس کو رعایت ملتے آئے ہیں وہ ہمیں ملنا ہے۔ For more updates, subscribe to our channel Kargil Today. Click the show links and enjoy watching the videos. Like us on Facebook and follow us on Instagram. Keep watching Kargil Today. Keep enjoying Kargil Today. The only voice of Kargil Ladakh.